کی تلقین کی، لاکھوں بے نمازیوں کو نمازی بنا دیا، لاکھوں بے دینوں کو دین کا گھر دکھا دیا، اللہ رسول سے ملا دیا. ہم نے ان کے در پہ جو بھی آج تک دیکھا ہے حق دیکھا ہے، اور اپنے قبلہ لسانی سرکار جی کو ہمیشہ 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 کے ہمیشہ سے ان کو حق کی آواز اٹھاتے دیکھا ہے، صحیح راہ پہ لگاتے دیکھا ہے. کبھی کوئی بات غیر شرعی بات ان کے در پر ہم نے نہ دیکھی ہے نہ سنی ہے. ہم سب اس چیز کا عہد کرتے ہیں، اقرار کرتے ہیں. کیا ہم سب کو اللہ کے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارتیں ہوئی ہیں کہ نہیں ہوئی؟ ہوئی ہیں، بے شک ہوئی ہیں. کیا ہمیں حضور سیدنا صدیق اکبر کی زیارتیں ہوئی، ازواج مطہرات کی زیارتیں ہوئی، اولیاء اللہ کی زیارتیں ہوئی؟ بے شک ہوئی ہیں. ہم سب اس کی تائید کرتے ہیں اور ہم سب اس کی تصدیق کرتے ہیں کہ ہمارے مرشد حق ہیں اور اللہ کے رسول سے ملانے والے کامل ولی ہیں. یہ حلفیہ بیان دیتی ہوں کہ صدیقی لسانی سرکار کا جو شہد ہے وہ اللہ رسول کی بارگاہ سے تصدیق شدہ ہے. ہم سب کو روحانی باطنی اطلاعیں آئی ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم، غوث اعظم سرکار اور تمام ہستیوں کی زیارتیں ہوئی ہیں. اور یہ جو سلسلہ ہے صدیقی لسانی سرکار کا جو فیض ہے وہ اللہ رسول کی طرف سے بات تصدیق ہے. آج ہم سب یہ مل کر حلفیہ عہد کرتے ہیں. کیا آپ سب عہد کرتی ہیں میرے ساتھ؟ حلف لیتی ہیں میرے